Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Welcome to my next lecture in artificial intelligence. We'll pick up from where we left off in the last lecture. Last lecture mein humne ye baat ki thi ke hum ek case study bana rahe hain jisko hum basically law aur penal system se penal system yani kanoon se related expert system hum bana rahe hain. اور جس میں یہ ڈیمونسٹریٹ کرنا چاہتے ہیں کہ جی کیسے چل کے ہم کو پرابلمس کو ایکسپرٹ سسٹم اگر آپ نے بلڈ کرنا ہو تو اس کے کیا کیا طریقہ کار ہیں. کو تھوڑا سا ہم نے ہائپوتھیٹیکل ایک سچویشن لی ہے جس میں ہم نے کہا تھا کہ ہم ججز سے ریلیٹڈ ایکسپرٹ سسٹم ہائپوتھیٹیکل بنانا چاہ رہے ہیں. تو آج ہم یہ کریں گے کہ اس کو تھوڑا سا مزید ڈیولپ کرتے ہیں. جو بات لاسٹ ٹائم کی تھی آئی بریفلی ایکسپلین واٹ دا ڈومین از واٹ اٹ از آل اباؤٹ. اس کے بعد یہ کہ ایکسپرٹ سسٹم اگر آپ نے ڈیولپ کرنا ہو تو پریکٹیکلی کیا کیا فیزز آپ کو کرنی پڑتی ہیں, جس کے بعد آپ وہی نالج ایکوزیشن کہہ لیجئے, اس کے بعد اس کی پھر ڈیزائن کہہ لیں, کوڈنگ کہہ لیں, اور پھر امپلیمنٹیشن اور ٹیسٹنگ. تو ہم نے اس میں مختلف کیسز ڈال کے ہم نے اس کو ٹیسٹ رن کر کے آپ کے سامنے ذرا دکھاتے ہیں کہ یہ سسٹم کیسے آپریٹ کرتا ہے. تو پہلے ذرا ریویو کر لیں جناب. جو ڈومین ہے, ڈومین بیسیکلی وہی ہے کہ پینل سسٹم ہے, ایک ایکسپرٹ سسٹم جو اس کو کرے گا. اور ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ اس کی جسٹیفیکیشن ہم نے یہ بنائی ہے کہ ایک سیٹ آف ججز ہیں جو بہت سینئر ہیں اور جو سیریس جو ان کے پاس کیسز آتے ہیں. سیریس کیسز سے مراد مرڈر ہو گیا, چوری ہے, رینسم ہے, یعنی کڈنیپ فار رینسم ہے, اور ٹیررسٹ کیسز, یعنی یہ وہ کیٹیگری ہے آف کیسز جن کو یہ ججز ڈیل کرتے ہیں. ہم نے یہ کیا کہ ہم نے ان ججز کے پاس جا کے ہم نے ان سے ڈسکشن کی ہے, ان سے وہ انفارمیشن حاصل کی ہے, ایکسٹریکٹ کیا ہے اس کو, اور اس کی بیسس پہ ہم اس قابل ہوئے ہیں کہ کچھ رولز ڈیفائن کر سکیں کہ اگر جو مختلف افینسز ہیں اگر وہ کمٹ کیے جائیں اور وہ جج صاحبان کے پاس آئیں تو وہ اس کے اوپر کیسے سینٹنس یا کیسے فیصلہ دیتے ہیں. یہ ہے بیسک ڈومین. تو کریں گے کیا کہ ہم کیس فیکٹس جن کو ہم کہتے ہیں, کسی ایک پرٹیکولر کیس میں ہم بات کر لیتے ہیں کہ جی فلاں مرڈر کیس ہے, جی اس کیس میں یہ صاحب ہیں جنہوں نے کرائم کمٹ کیا ہے, یہ مقتول کا یا کڈنیپ کا نام ہے, اور پھر اس کے بعد ہم نے یہ بھی فیصلہ کیا ہے کہ جناب اس کے اوپر جو رولز ہیں وہ کیسے کیسے اپلائی ہوں گے, سزا کیسے دی جائے گی, کیسے کیلکولیٹ کی جائے گی. ونس اگین جسٹیفیکیشن وہی ہے کہ جناب ہم ججز کو اب اس سینئر لیول پہ ریپلیس یا ان کو اسسٹ کروانا چاہ رہے ہیں. تو فرام دا پرسپیکٹو آف سافٹ ویئر انجینئرنگ ہم جو بات کہہ رہے تھے وہ بیسکلی یہ تھا کہ سب سے پہلے آپ اس کی پلاننگ آف فیزیبلٹی بنا لیتے ہیں. جو ہم نے ان دس پرٹیکولر کیس ہم نے کہا کہ جی وہ ججز چونکہ ریٹائر ہو رہے ہیں تو ہمیں اس نالج کو پرزرو کرنا ہے, اپنے پاس رکھنا ہے, اور پھر سسٹم میں اس کو لے کے یوز کرنا ہے. جو نالج سے ریلیٹڈ ایکسپرٹ سسٹمز کی جو سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ لائف سائیکل ہے, یا جس کے لیے ایک ٹرم میں نے شروع میں بھی ذکر کیا تھا نالج انجینئرنگ, جو ایکسپرٹ سسٹمز لوگ بلڈ کرتے ہیں, تو کنسیڈر یور سیلف نالج انجینئر جن کا کام یہ ہے کہ جی وہ نالج لینی ہے, ان سے انالیسس کرنا ہے, اس کو اسٹرکچر آرگنائز کرنا ہے, اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے, اس سارے پروسیس کو ہم نالج انجینئرنگ کہتے ہیں. تو یو آر اے نالج انجینئر اینڈ یور جاب از ایکچولی ٹو بلڈ an expert system for this particular purpose. So دو تین یا چار اس کے کیٹیگریز آف کیسز ہیں یا offenses ہیں جن پہ آپ یہ کام کرنا چاہتے ہیں. تو بیسکلی اس کی اپروچ کیا ہوگی, وہ یہی ہے کہ پرابلم ڈیفینیشن ہے سب سے پہلے, اس کے بعد ریکوائرمنٹ انجینئرنگ کہہ لیجیے. ریکوائرمنٹ انجینئرنگ وہی ہے کہ جی آپ پہلے ججز سے ڈسکس کرتے ہیں, جا کے ان سے پوچھتے ہیں. تو پہلے ہم پرابلم ڈیفائن کر لیتے ہیں. پرابلم ڈیفینیشن بیسکلی یہ ہے that we are trying to build a system to replace senior or retiring judges who basically are hearing cases related to serious offenses such as
مرڈر کڈنیپ برگلری اینڈ رینسم یہ ہماری پرابلم ڈیفینیشن ہے آبویسلی یہ آپ کو کہیں نہ کہیں کسی پوائنٹ پہ شروع کرنا پڑتا ہے اور اسے ڈیفائن کرنا پڑتا ہے جب یہ پرابلم ڈیفینیشن ہمیں دے دی گئی اب مزید اسٹیپس ہمارے سامنے کیا ہیں جو ہمیں فالو کرنے چاہیے تو سب سے پہلے تو یہی ہے کہ وہ نالج انجینئرنگ کا اسپیکٹ ہے نالج انجینئرنگ میں آپ جائیں گے ان سے جس سے ہم نے ڈسکس کیا ان سے پوچھا کہ جناب یہ تین یا چار کیٹیگریز کے کیسز ہیں جن کو ہم ڈیل کرنا چاہ رہے ہیں ونس اگین لیٹ می ریمائنڈ یو یہ پیورلی ہائپوتھیٹیکل ہے اس کا ایز سچ ریالٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے آپ کو صرف ڈیمونسٹریٹ کرنا چاہتے ہیں تو ہم گئے ججز کے پاس ہم نے ان سے کچھ پوچھا کہ جناب ان کے لیے کیا ہے تو ہم نے 6 یا 7 ایسے رولز ہیں جو ہم نے وہاں سے اخذ کیے ہیں اور اس کے بعد ہم نے کہا کہ جناب یہ جو اگر قانون ہے کہ جہاں مرڈر کیا گیا تو یہ اس کا منیمم اور میکسیمم پینلٹی ہے اس کے بعد رینسم کی کیا ہے کڈنیپ کی کیا ہے تھیفٹ کی کیا ہے ٹیررزم کی کیا ہے تو یہ جب آپ انہوں نے رول ڈیفائن کر لیے کہ جناب اس طرح ہے ہم نے ان کو لے کے یوزنگ دس انڈرسٹینڈنگ نالج انالیسز اینڈ نالج انجینئرنگ اپروچ جیسے میں نے پچھلی دفعہ بھی ڈسکس کی تھی کہ آپ ایک کوگنیٹو میپ بنا لیتے ہیں انفرنس نیٹورک بنا لیتے ہیں ٹو انڈرسٹینڈ واٹ از بینگ سیڈ اینڈ ڈسکس پھر آپ اس کو ان سے ویلیڈیٹ کرتے ہیں کہ جناب یہ ہم سمجھے ہیں کیا یہی آپ کا مطلب ہے از دس واٹ یو ٹاکنگ اباؤٹ تو وہ ہم نے کرنے کے بعد چند ایک رولز بنائے ہیں جب رولز بنا لیتے ہیں تو پھر آبویسلی اس کے بعد اس کی کوڈنگ اور سسٹمیٹک ڈیفینیشن آتی ہے تو ایسا ہم نے کیا کہ جی بیفور وی گو آن میں ایکچوئل کوڈ پہ آنے سے پہلے میں آئی شو یو ہم نے جو رولز اخذ کیے ہیں جسٹ ٹو انڈرسٹینڈ کہ پرابلم بیسکلی کیا ہے اس کو کیسے ڈیفائن کیا جا سکتا ہے تو ایک فائل ہے جس میں آپ کے سامنے ذرا ان رولز کو پڑھتا ہوں اینڈ ڈسکس واٹ دی ایشوز آر تو ذرا چلتے ہیں یہ سلائڈس کی طرف جناب دیکھتے ہیں کہ یہ کیا ہے تو یہ آپ کے سامنے جو میں فائل اب ڈسپلے پہ ہے اس میں چند ایک رولز ہیں جن کو میں تھوڑا سا آپ کے سامنے پڑھ کے اور ایکسپلین کروں گا کہ وہ جو مختلف کیٹیگریز آف فینسز ہیں جو انہوں نے فینس کمٹ کیا ہے اس کے وہ ہم نے کیسے سمجھا ہے یہ وہ نالج انجینئرنگ نالج الیسیٹیشن کے بعد رولز ہم نے یہ سمجھ لیجیے ڈیفائن کیے ہیں پہلا رول یہ کہہ رہا ہے کہ دا منیمم پینلٹی فار مرڈر از 3 years اینڈ 1,00,000 روپیز فائن جس کو آپ کہتے ہیں تو جب 3 years کا مطلب ہوتا ہے وہ آر آئی ریگولرس امپریزنمنٹ اس کو میں نے یہاں نہیں لکھا تو سزا یہ ہے کہ کم سے کم مرڈر کی پینلٹی 3 سال کی ہے اور 1,00,000 جرمانہ اپ ٹو اے میکسیمم آف 33 years اینڈ 100,00,000 یہ منیمم اور میکسیمم جو پینلٹیز کی رینج ہے جو ہم نے ان ججز سے اخذ کی اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ آپ ڈیتھ سینٹنس بھی دے سکتے ہیں ڈپینڈنگ اپون سیویریٹی آف دا مرڈر کہ کتنا سیویئر سچویشن تھی اور سیویریٹی کے لیے ہم نے ججز سے ڈسکس کیا انہوں نے ہمیں بتایا کہ جی وہ سیویریٹی کس طرح کیلکولیٹ کرتے ہیں مثلاً آگے لکھا ہوا ہے اسی رول میں کہ سیویریٹی از ڈپینڈنٹ اپون دی ایج اینڈ دی انٹینشن یا موٹیو جس کو کہا جاتا ہے دو چیزوں میں یعنی آپ جو سزا دینا چاہ رہے ہیں وہ دو چیزوں پہ ڈپینڈ کر رہی ہے ایک تو یہ کہ جو مرڈر کیا گیا ہے مقتول اس کی کیا ایج تھی اور قتل کرنے والے کی انٹینشن کیا تھی انٹینشن سے مراد یہی ہو سکتی ہے عام حالات میں کہ آپ یہ کہیں کہ یہ قتل جو ہے یہ آپ نے سوچے سمجھے منصوبے کے تحت کیا یا یہ اتفاقیہ چیز تھی یا یہ کسی ری ایکشن میں ہو سکتا ہے سو اگر آپ نے یہ پلانڈ کیا ہے تو آبویسلی عام حالات میں اس کی جو انٹینسٹی ہے آف دی سینٹینس آپ کی سزا جو ہے وہ زیادہ ہوگی اگر وہ اتفاقیہ ہے تو وہ اسٹینڈرڈ ایک ہم نے لاجیکل لے لیا کہ جی آپ اس کی انٹینشن کی بیسس پہ آپ اس کی سیویریٹی کو ڈیفائن کرتے ہیں یہ ہم نے ججز سے اخذ کیا لیکن اٹ میکس نارمل جنرل سینس اس کے بعد بات ہو رہی ہے ایکسٹریم کیسز کے کیس میں ہم لے یہ رول ہم نے ڈیفائن کیا دی ایکسٹریم کیسز سینٹنس آف ڈیتھ پینلٹی تو ظاہر ہے کہ اگر آپ نے مثال کے طور پہ ورسٹ کیس یہ ہے کہ جی جو مقتول تھا اس کی ایج بھی کم تھی یہ بھی ہم نے لاسٹ لیکچر میں بھی کہا تھا اور ہمارے رولز ابھی یہاں شو نہیں کر رہے ہیں ایگزیکٹلی لیکن وہ ڈیپینڈنٹ شو کر رہا ہے میں آگے چل کے آپ کو اس کو بتاؤں گا اس کو ہم نے کیسے ٹرانسلیٹ کیا تو ایک تو یہ کہ مقتول کی ایج اگر کم ہے تو اس کی سزا زیادہ ہے اور اگر مقتول کی ایج کم ہے تو آبویسلی سزا بڑھتی جائے گی اگر جیسے جیسے اس کی ایج بڑھتی جائے گی سزا جو ہے وہ کم ہوتی جائے گی
اور میں نے کہا تھا کہ لیٹ سے اگر جو مقتول ہے اس کی ایج مثال کے طور پہ 80 سال ہے تو اس کی سزا بنسبت 20 سال کے مقتول کے مقابلے میں کم ہوگی, اور ظاہر ہے کہ قتل کی میکسیمم سزا بہرحال ڈیتھ پینلٹی ہوتی ہے. تو عام طور پہ میکسیمم جو جہاں جس کو سزا دی جائے وہ میکسیمم سزا کی بجائے اس کو عام حالات میں اس کو ڈیتھ پینلٹی بھی دی جاتی ہے. اس کے بعد سیکنڈ رول جو ہم نے وہاں سے اخذ کیا ججز سے ڈسکس کرنے کے بعد وہ آپ کے سامنے ہے, رول نمبر 2. ذرا دیکھیے اس کو, یہ بتا رہا ہے منیمم پینلٹی فار اے ٹیررسٹ اٹیک از 10 years امپریزنمنٹ, یعنی 10 سال کی قید, اینڈ 10 lakh rupees جو اس کو جرمانہ یا آپ اس کو سزا دیتے ہیں, فائن جس کو کہتے ہیں. سو 10 سال اور 10 lakh اپ ٹو اے میکسیمم آف 50 years اینڈ 150 lakhs. اب یہ ہائپوتھیٹیکل کیسز ہیں, منیمم میکسیمم کوئی بھی پینلٹی کسی بھی طریقے سے ہو سکتی ہے, لیکن یہاں پہ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ میکسیمم سزا 50 سال اور 150 lakh جرمانہ, یعنی تقریباً 15 million یا 1.5 crore روپیہ جرمانہ, ڈپینڈنگ اپان دا سیویریٹی آف دا اٹیک. ونس اگین یہاں پہ سیویریٹی جو ہے کہ کتنا وہ اٹیک کا نیچر لیول کیا تھا, آپ یہ جو سزا ہے اس میں کچھ بڑھا سکتے ہیں یا کس کو کچھ کم کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی یہ لکھا ہے کہ سیویریٹی ایکچولی از ڈیسائڈیڈ آن دا فسکل لاسز انکرڈ بائی دا اٹیک. مثلاً اس ٹیررسٹ اٹیک میں کتنا فائنینشیل لاس ہوا, تو اس کی رینج ہے کہ اگر 5 اور 100 lakh کے درمیان ہے تو اس کی سیویریٹی اسی حساب سے ہوگی, اور اگر اسی ٹیررسٹ اٹیک میں کوئی انسانی جان ضائع ہو رہی ہے, دیر واز سم کائنڈ آف ڈیتھ آلسو, تو وہ اس کو کسی اور پینل کوڈ میں ڈسکس کیا جائے گا. ہم اپنے اس ایگزامپل کیس میں اس کو ہم اگنور کر رہے ہیں, ڈسکس نہیں کر رہے, تو ہم صرف یہ اسیوم کر رہے ہیں کہ ٹیررسٹ اٹیک ہے اور اس میں نو لاس آف لائف, صرف پراپرٹی کا نقصان ہے, اس میں کوئی انسانی لاس شامل نہیں. اس کے بعد چلتے ہیں جناب رول نمبر 3 پہ, جو کہہ رہا ہے کہ اب یہ کڈنیپ سے ریلیٹڈ ہے. پہلا مرڈر کا تھا, اس کے بعد ٹیررزم کا تھا, تیسرا کڈنیپ سے ریلیٹڈ ہے. دا منیمم پینلٹی فار اے کڈنیپ از 1 year اینڈ 1 lakh rupees فائن, تو 1 سال قید اور 1 lakh جرمانہ, اپ ٹو اے میکسیمم آف 7 years امپریزنمنٹ یعنی سزا, اور 10 lakh جرمانہ, ڈپینڈنگ ونس اگین آن دی سیویریٹی. اسی رول میں آگے دیکھیے, سیویریٹی جو ہے اس کی ڈپینڈنس ہم نے جو ڈیٹرمن کی ہے ججز سے ڈسکشن کے بعد, وہ ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ سیویریٹی ڈپینڈس اپان دی ڈیز کیپٹ انڈر الیگل کنفائنمنٹ, یعنی کسی کو اغوا کیا گیا تو ظاہر ہے وہ الیگل کنفائنمنٹ ہے, جس کو غالباً ہیبیس کورپس بھی کہا جاتا ہے, حب سے بھیجا کہہ لیجیے, اور اس کی رینج دی گئی ہے کہ جی بٹوین 0 and 90 days. تو جتنی دیر وہ زیادہ دیر تک جس کو کڈنیپ کیا گیا ہے, جتنا زیادہ اس کو اپنے پاس رکھتا ہے اتنی ہی سزا زیادہ ہوگی, اور دوسری بات سیویریٹی ڈیپینڈ کرے گی کہ اس نے رینسم کے لیے کتنے پیسے ڈیمانڈ کیے. سو وہ ہو سکتا ہے کہ فرام لیٹ سے, یہ بھی ہائپوتھیٹیکل فگرز ہیں, کہ فرام 0.5 lakh یعنی 50,000 سے لے کے 100 lakh تک یعنی 10 million تک اس رینج کے رینسم منی ہے, اگر وہ انوالو تھی تو پھر اس کی سیویریٹی اسی حساب سے ڈٹرمن ہوگی. ونس اگین اگر اسی میں ہیومن لاس آف لائف بھی آ جاتا ہے تو وہ پھر اس کے لیے ایک دوسرا پینل کوڈ ہوگا, یعنی کوئی قانون لاگو ہوگا. اس کے نیچے جی رول نمبر 4 آپ کے سامنے, یہ برگلری سے یعنی چوری چکاری سے ڈیل کرتا ہے, جس کی منیمم پینلٹی دیکھیے آپ کے سامنے 50,000 50,000 rupees اپ ٹو اے میکسیمم آف 200 lakhs یعنی 20 million, اینڈ ونس اگین ڈپینڈنگ اپان دا ویلیو آف دا تھیفٹ, وہ 1 lakh سے 1,000 سے لے کے اور تقریباً 150 lakhs یعنی 15 million کے درمیان, اگر اس رینج میں کوئی نے برگلری کی ہے تو اس کو سزا اس کے اکارڈنگلی. اس کے بعد یہ 5-6 رول اور ہے, رول نمبر 5 ملٹیپل ڈگریز اگر ہوں تو ظاہر ہے ہر سزا اس میں ایڈ ہوتی جائے گی. رول نمبر 6 کہہ رہا ہے کہ ہاں یہ انٹرسٹنگ ہے, ذرا ڈفرینٹ ہے, کہ اگر ڈیفینڈنٹ جو ہے وہ اپنی وہ پلیڈ گلٹی وہ مان لیتا ہے کہ جناب میں نے یہ کام کیا ہے, پہلی 10 hearings میں یعنی پہلی 10 پیشیوں میں اگر وہ ڈیفینڈنٹ یہ مان لیتا ہے کہ یہ کام میں نے کیا ہے, تو پھر اس کو جو سزا ہے اس میں تھوڑی تخفیف دی جاتی ہے, اور وہ جج ڈٹرمن کرے گا وہ میکسیمم آف 60% تک اس کی سزا میں تخفیف کر سکتا ہے. اس بات پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس نے کتنی پیشیوں میں بٹوین 1 and 10
اگر اس نے 20 پیشیوں میں جا کے یہ کیا تو ہمارے لیے ہم اس کو کوئی بینیفٹ نہیں دیں گے. بینیفٹ دیں گے اگر اس کو پہلی 10 پیشیوں میں وہ اپنے جرم کا اقرار کرتا ہے. اور پھر آف کورس سیونتھ رول یہ ہے, اف دا ایکیوزڈ از اے پبلک آفیسر, یہ بھی ہم نے ایک انٹرسٹنگ چیز اس میں ایڈ کی تھوڑی سی, کہ اگر کوئی پبلک آفیسر ہے جیسے میں نے ذکر کیا تھا, کوئی جاب کرتے ہیں, تو پھر پینلٹی بڑھائی جاتی. ایک کیس میں اگر وہ مان لیتا ہے تو اس میں کنسیشن ہے, اور دوسرے کیس میں اگر وہ کوئی پبلک آفیسر ہے, سرکاری آفیسر ہے, تو پھر اس کی پینلٹی جو ہے وہ 50% تک بڑھائی جا سکتی ہے, ڈپینڈنگ اپون کہ اس کا لیول یا اس کا گریڈ سسٹم کا کیا ہے. تو جناب یہ تو ہو گیا جو رولز کی جو انٹرپریٹیشن یا ڈیفینیشن ہم نے آپ کے جو ججز سے ہم نے ڈٹرمن کی تھی. میں آپ کو اب لے کے چلتا ہوں جو ہم نے اس کے لیے کوڈ ڈٹرمن کیا ہے. تو یہ آپ کے سامنے وہ فائل ہے جس کو ہم کہہ رہے ہیں پینلائزیشن ایکسپرٹ سسٹم, اس کی وہ کوڈ کی فائل ہے. تو یہ تو جناب ہو گئے رول جو ہم نے ان سے ڈٹرمن کیے. اس کے بعد ہم نے پوچھا کہ آپ ذرا یہ بتائیے کہ جو سیوریٹی ہے, کہ کتنی سخت آپ نے سزا تجویز کرتے ہیں, اس کے کیا رول ہیں, کیا قانون ہیں. ایک بات تو اسے یہ پتہ چلی, ہمیں بتایا گیا کہ یہ جو سیوریٹی ہے یہ کوئی اس کی جو ریلیشن شپ ہے, کہ اگر سیوریٹی کا مثال کے طور پہ سمجھا جائے کہ یہ سب سے کم سویر ہونا چاہیے اور جو میکسیمم ہے, جو ہائیسٹ ہے, اس کے درمیان جو ریلیشن شپ ہے یہ کوئی کلیئرلی, بہت کلیئرلی ڈیفائن نہیں ہے. میتھمیٹیکل فارمولے پہ یہ چیز بیسڈ نہیں ہے. یعنی یہ جو ریلیشن شپ ہے کہ جی اس نے اگر مثال کے طور پہ سیوریٹی ہے کہ کتنا سخت اس نے یہ جرم کیا ہے, اب یہ سبجیکٹیوٹی بھی ہے. اور ایک جج صاحب کا خیال تھا کہ یہ ریلیشن شپ بالکل ایک فارمولے کے تحت ہونی چاہیے, کہ زیرو سے لے کے یا ایک سے لے کے 100 کے درمیان بالکل اسٹریٹ فارورڈ ہونا چاہیے. ایک صاحب کا خیال یہ ہے کہ نہیں, اس میں بھی گنجائش ہو سکتی ہے ڈپینڈنگ اپون سرٹن ادر فیکٹرز. اب وہ ادر فیکٹرز میں کیا ہے کہ جو دوسری چیزیں ہیں, مثلا آپ کتنی کنسیشن دینا چاہتے ہیں, کنسیشن بھی سبجیکٹو ہے. بہت ساری چیزیں ہیں جو ججز کی اپنی آپ کہہ لیجئے اس پرٹیکولر کیس میں جو ہمیں سمجھ آیا. جیسے اب یہ میں اس لیے ذکر کر رہا ہوں کہ جب آپ خود بھی ڈیولپ کرتے ہیں تو کچھ وہ انڈرسٹینڈنگ ہے جو ان کے پاس ہے, اور وہاں سے آپ کیسے اخذ کر رہے ہیں, دیٹ از اپ ٹو یو. تو یہ سوئچنگ نالج انجینئرنگ کا پارٹ ہے, ہم نے اس کو ایسے سمجھا. تو ایک صاحب کا خیال یہ تھا کہ جی یہ ڈائریکٹ ریلیشن شپ نہیں ہونی چاہیے. پھر ایسے ہے کہ جب کوئی پبلک آفیسر ہے, پبلک آفیسر جو ہے وہ اگر وہ انوالو, تو اس کا کیا یعنی امپیکٹ ہے. جیسے ہم نے کہا تھا کہ سزا بڑھائی جائے گی, اس کا کیا ریلیشن شپ ہے, کیا قانون ہے, کیا لا ہے, کیا کوئی فارمولا ہے. تو ہم نے جو ڈسکشن کی, ہمیں یہ پتا چلا کہ ونس اگین کچھ جج صاحبان کا خیال ہے کہ یہ بھی اسٹریٹ فارورڈ ہونا چاہیے, لینئر ریلیشن شپ ہونی چاہیے, کہ جیسے جیسے ان کی کوالٹی یا لیول یا گریڈ یا رسپانسبلٹی بڑھتی جائے اور وہ ساتھ انہوں نے کوئی جرم کیا ہے تو سزا بھی اتنی ہی سخت ہونی چاہیے. یہ ڈائریکٹ ریلیشن شپ ہے. کچھ لوگوں کا خیال یہ بھی ہے کہ نہیں, ایسا نہیں ہے, بلکہ یہ ہونا چاہیے کہ جیسے جیسے آپ کا لیول اور رتبہ یا رسپانسبلٹی بڑھتی جائے تو سزا بھی اس سے ڈائریکٹ ریلیشن شپ میں نہیں, بلکہ کسی حد تک جو ایکسپونینشیل فارم کہا جاتا, یا ایگزیکٹلی نہیں لیکن اس طریقے سے کہ بالکل لینئر نہیں ہونی چاہیے. تو یہ مختلف ہمیں آراء ملی یا ہم نے ڈسکس کیا, تو ہم اس نتیجے پہ پہنچے کہ ہم بہرحال ٹو سمپلیفائی تھنگس ہم ان کو لینئر لینا چاہتے ہیں, کہ تاکہ ریلیشن شپ. اسی طرح تخفیف کا معاملہ ہے. تخفیف میں یہ بھی تھا سوال پیدا ہوا کہ اگر ہم قانون کہیں کہ ایک سے دس کے درمیان جو پہلی 10 پیشیوں میں جو ملزم یہ بات مان لے کہ میں نے یہ جرم کا اقرار کر لیا کہ یہ کام میں نے یہ جرم میں نے کیا ہے, تو قانون یہ کہتا ہے کہ بھائی ٹھیک ہے, ہم اس کو ریڈکشن کر دیتے ہیں, اس کی سزا میں تخفیف کرتے ہیں. یہ بھی ڈسکشن تھی کہ 10 کے 11 ہو جائیں تو کیا ہوگا, اور 11 میں آپ کو پتا ہے کہ سچویشن ڈفرینٹ ہے, مطلب یہ 10% ہے, لیکن ہمیں کہیں اس لائن کو ڈرا کرنا تھا. تو ہم نے اس طریقے سے کہا کہ پہلی 10 پیشیوں میں ہو تو ہم اس کو تخفیف کرنے کو تیار ہیں. اب یہ بھی وہی ریلیشن شپ ہے
ممکن ہے آپ کہیں کہ اسٹریٹ ہونی چاہیے, آپ کا کچھ لوگ خیال کرتے ہیں کہ نہیں. اگر بہت جلدی مان لیتا ہے, اس نے بہت سارے جو لوگوں کا وقت بچایا, اس نے قانون کا وقت بچایا, اس نے لا کا وقت بچایا, تو جتنا جلدی وہ یہ اپنے جرم کا اقرار کرے, اس کو اتنا ہی جلدی اس کو اتنی ہی زیادہ سزا میں تخفیف ہونی چاہیے. لیکن ہم نے جب پھر سمری کے بعد اس کو اس پرٹیکولر کیس میں ہم نے کہا کہ بھائی ٹھیک ہے, اس کو آپ لینئر ہی رہنے دیں. تو بہرحال وہ میں ایک دو سلائیڈ میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ ہم نے اس کو کیسے کیا. ایک بات تو یہ سیوریٹی کی آ گئی, پھر یہ کہ آپس میں ریلیشن شپ, کہ اس میں سیوریٹی کا ایک یا دو یا تین مختلف اس نے کیے ہو سکتے ہیں اوفینسز, اب ان کو آپس میں کیسے جمع کیا جائے گا. تو ہمیں یہ سمجھ میں آیا, ہمیں یہ ہماری انڈرسٹینڈنگ بنی کہ اگر دو یا تین کیسز ہیں اور سیوریٹی ہے, تو پھر جج صاحبان عام طور پہ جو منیمم ہے اس کو لیتے ہیں, بجائے اس کے کہ زیادہ سے زیادہ چیز کی طرف جایا جائے. کچھ جج صاحبان کا خیال یہ ہے کہ سزا بہت سخت دینی چاہیے, کچھ کا خیال ہے کہ سزا ایسی رکھی جائے کہ جو اس کو سزا بھی ہو اور انسینٹیو بھی ہو کہ بھائی وہ آئندہ یہ کام نہ کرے, تو اس میں اصلاح کا پہلو بھی وہ شاید شامل کرنا چاہتے ہیں. اینی وے یہ ذرا دیکھتے ہیں کہ اس کو ہم نے کیسے اس کو ٹرانسلیٹ کیا. تو یہ سیوریٹی آف مرڈر ہے آپ کے سامنے, اس کی رینج ہم نے ڈیفائن کر دی وکٹم کی ایج سے. آپ دیکھیے جیسے جیسے ایج بڑھ رہی ہے سیوریٹی کم آ رہی ہے اسٹریٹ لائن. اسی طرح جو اس کا انٹینشن تھی موٹیو تھا وہ بھی سیوریٹی بتا رہی ہے. تو اگر اس نے بالکل پلان کیا سوچ کے کیا تو وہ اسٹریٹ فارورڈ ہے, لیکن ونس اگین یہ ہماری اپنی پلاٹنگ ہے, انڈرسٹینڈنگ ہے. ہم نے کیس بائی کیس ان سے پوچھا, ان کو پوائنٹس کو پلاٹ کیا اور ہم نے یہ جو لائنز ہیں یہ ڈرا کی تاکہ ہم اس کی بیسس پہ سیوریٹی ڈٹرمن کر سکیں. اسی طرح ٹیررسٹ اٹیک کی سیوریٹی ہے کہ کتنا اس نے نقصان پہنچایا, اس کے حساب سے آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ بھی ہم نے ان سے پوائنٹس لے کے ڈٹرمن کیے. کڈنیپ کی ہے کہ کنفائنمنٹ اس نے کتنے دن تک رکھا, اس کی سیوریٹی ہے 3 مہینے تک. اسی طرح رینسم کے کتنے پیسے مانگے. اور سیوریٹی کے کیس میں کڈنیپ میں یہاں پہ پوائنٹ یہ بتایا گیا کہ یہ چونکہ اس قسم کا یہ افینس ہے کہ یہاں پہ دونوں کا میکسیمم لینا چاہیے تاکہ اس کو زیادہ سے زیادہ سزا دی جا سکے کڈنیپ کے کیس میں. برگلری کا آپ کے سامنے ہے اسٹریٹ فارورڈ لینئر. کنسیشن جو تھی سیوریٹی میں, جیسے میں نے آپ سے ذکر کیا, جتنی جلدی وہ اگری کر لیتا ہے. لیکن ونس اگین جو ہم نے جب پوچھا انٹرویو کیا, ہائپوتھیٹیکل ہم نے جو بات کی, اس میں ہمیں یہ انفارمیشن ہماری بلڈ ہوئی کہ یہ بھی لینئر ہی ہے. کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ بہرحال جیسے میں نے ذکر کیا کہ جتنی جلدی وہ اگری کر لیتا ہے اس کو اتنی ہی جلدی فائدہ ملنا چاہیے. اسی طرح یہ سیوریٹی آف دی پینلٹی ہے ڈپینڈنگ اپون. پھر سینٹنس کیسے کریٹ کیا جاتا ہے, تو ایک جنرل فارمولا ہم نے بنایا کہ جناب جنرل فارمولا یہ ہے کہ سینٹنس کی کم سے کم جو میعاد ہے منیمم پلس اس کو سیوریٹی کو, ان دونوں کو ملا کے جو آپ اس کو سزا دیتے ہیں اس کو اس طریقے سے ہم نے ٹرانسلیٹ کیا یا سمجھا یا جو ہم نے اس کو امپلیمنٹ کیا. تو مثال کے طور پہ مرڈر کے کیس میں منیمم اگر ہے اس کے پاس اور اس نے مرڈر کیا ہے تو منیمم 3 سال سزا تو ہوگی ہی, پلس سیوریٹی کتنی ہے اس کو ہم نے سیوریٹی کی ویلیو جو ہم کیلکولیٹ کریں گے فنکشن سے اور ملٹیپلائی کریں گے دا ڈفرنس بٹوین دا میکسیمم اینڈ دا منیمم. اسی طرح فائن ہے اور کہ ایک منیمم فائن 1 لاکھ کا یا 1 یونٹ ضرور ہوگا مرڈر کے کیس میں. سیوریٹی کی ویلیو پہ ڈپینڈ کرتے ہوئے اس کو ملٹیپلائی کریں گے 100-1 کے ساتھ, تو یہ ٹوٹل فائن اس کا ڈٹرمن اس بیسس پہ کیا جائے گا. اور یہی ماڈل جو ہے یہ کنسیشن اور مزید پینلٹی میں دوسرے کیسز میں بھی اپلائی کرتا ہے. تو یہ تو جناب ہو گیا ہم نے نالج جو الیسیٹیشن کی, اس کے بعد سینٹنس کیسے بنایا جاتا ہے, یعنی اس کا جو جج صاحب اس کے اوپر جو فیصلہ دیں گے اس کو سینٹنس کہا جاتا ہے, وہ کیسے کیلکولیٹ کیا جائے گا, سزا کیسے دی جائے گی منیمم پلس کی سیوریٹی اور اس کے ساتھ وہ ملٹیپلائنگ فیکٹر. اب میں آپ کو لے کے چلتا ہوں جو ہم نے اب سسٹم ڈیولپ کیا ہے اس میں ہم نے کیا فالو کیا ہے اسٹرکچر یا کس طریقے سے وہ کام کرتا ہے. تو سب سے پہلے ہم نے کہا کہ یہ جو سسٹم ہے ایکسپرٹ سسٹم, یہ مرڈر کیسز کو پہلے دیکھے گا. سب سے پہلے جتنے بھی مرڈر کیسز اگر ہیں, مثلا ایک ملزم ایسا آیا جس نے 2 مرڈر کیسز کیے ہیں اور لیٹ سے چوری کی ہے, سو سب سے پہلے ہم مرڈر کیسز کو ڈیل کریں گے اور ہر ایک انڈیویجول مرڈر کیس کو ایک پہلے اس کے لیے وہی ڈیٹرمن کیا جائے گا کہ اس نے انٹینشن کیا تھی,
جس کی بیسس پہ سیوریٹی ڈیٹرمن ہوگی, اور پھر مرنے والے کی ایج کی آتی ہے, اس وہ ساری چیزیں ملا تو سیوریٹی بنائی جائے گی, اس کے ساتھ وہ منیمم ایڈ کی جائے گی, اور اس کو تو ہر مرڈر کے لیے ایک سیٹ آف رولز ہم نے بنایا ہے جو وہ اسی طرح کام کرتے ہیں کہ پہلے وہ دیکھتے ہیں کہ اس کا نیچر کیا تھا, اس کے بعد اس کے اوپر کون سا کیا سیوریٹی لیول اپلائی ہونا چاہیے, اور وہ پھر ایک سینٹنس بناتے جائیں گے. اگر اس میں ملٹیپل مرڈرز ہیں تو وہی جو رول ہے, جو مرڈر کا رول ہے, وہ دو دفعہ ایکسیکیوٹ ہوگا, دو ہی دفعہ اس کے علیحدہ علیحدہ سینٹنسز ہوں گے اور ایڈ ہو جائیں گے اوریجنل کے اوپر. مرڈر سے گزرنے کے بعد پھر وہ ٹیررزم کیسز کی طرف آتا ہے. تو یہی جس طرح کے سیٹ آف رولز مرڈر کے ہیں, یہی ہم نے ٹیررزم کیسز کے لیے اسی طرح سے ڈیفائن کیے ہیں کہ ٹیررزم کا منیمم کیا ہے, میکسیمم کیا ہے, اس کی پینلٹی کیسے ڈیٹرمن کرنی ہے. اس کے بعد کڈنیپ, برگلری وغیرہ, یہ وہ سیکوینس ہے جو ہم نے کنٹرول خود رکھا ہے اس سسٹم میں. تو مرڈر, ٹیررزم, کڈنیپ, برگلری, اور پھر اس کے بعد دو چیزیں اور رہ گئیں کہ اس کی کنسیشن ہم نے ڈٹرمن کی کہ بھائی اس نے جلدی مان لی ہے بات, جلدی فیصلہ کر دیا, کورٹ کا, قانون کا, لا کا وقت بچایا, اس کو تھوڑی سی رعایت ملنی چاہیے. اور پھر یہ ہے کہ ڈپینڈنگ اپون کہ وہی بات کہ اس نے جو مرڈر کیا تھا یا جو کمٹ کیا تھا اس میں کوئی مزید پینلٹی ایڈ کرنے کی ضرورت ہے یا نہیں. تو یہ وہ سیکوینس ہے جس میں ہم نے سسٹم کو ایکچولی بلڈ کیا ہے. تو یہ تو سارا اوور ویو ہو گیا پرابلم کا, ڈیفینیشن کا. مجھے یقین ہے اب تک آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی کہ ہم نے کیا ڈومین ہے, کیا کام ہے. بیسکلی اب یہ ہوگا کہ ایک جج صاحب ہیں جن کے لیے ہم نے ایکسپرٹ سسٹم بنایا ہے. اب اس میں ہم یہ کریں گے, ان لائک جو پہلے میں نے کیس اسٹڈی تھی اس میں ہم نے یہ کیا تھا کہ جب ایکسپرٹ سسٹم چل رہا تھا وہ یوزر سے کچھ انفارمیشن لیتا تھا. بیٹری کی اپوزیشن یاد ہوگی آپ کو کہ جی بیٹری کی کیا کنڈیشن ہے, گاڑی کیسے اسٹارٹ ہوتی ہے, سو فور اس کو نہیں. یہاں ہم یہ کر رہے ہیں ٹو فیسیلیٹیٹ کہ پہلے تو میں آپ کو تھوڑا کوڈ دکھاتا ہوں, اس کے بعد جو کیس ریلیٹڈ فیکٹس ہیں, کیس فیکٹس ان کو ہم کہتے ہیں, ہر ایک کنسلٹیشن کے لیے ایک لیٹ سے ایک شخص کے لیے ایک ملزم آپ کے پاس آیا, اس کے کیس فیکٹس, نام, ایج, اس نے کیا کیا آفینسز کمٹ کیے ہیں, وہ ایک علیحدہ فائل میں ہوگا. تو ایک طرف سے رول بیس, نالج بیس ہم انسرٹ کریں گے, اس کے بعد ہم اس ایک پرٹیکولر کیس کے فیکٹس اس سسٹم میں ایڈ کریں گے, اور پھر سسٹم کو رن کر کے دیکھیں گے کہ کیا یہ اسی انداز میں کام کر رہا ہے جو جیسا کہ اس کو کرنا چاہیے. اور جب یہ ہمیں پتہ چل جائے گا تو پھر ہم ایکچوئل یوز میں اس کو استعمال کریں گے. تو چلتے ہیں جناب, دیکھتے ہیں, تھوڑا سا کوڈ بھی دیکھتے ہیں, اور پھر ہم فائل کو لوڈ کرتے ہیں کلپس میں. تو لیٹس ٹیک اے لک ایٹ دیٹ. اچھا جی, تو بفور آئی اوپن اپ دیٹ کلپس ونڈو, میں نے یہ ایک ورڈ میں ذرا آپ کی آسانی کے لیے تھوڑا سا ڈسکرائب کرنے لگا ہوں کہ یہ فائل جو ہے یہ اس کا اسٹرکچر کیا ہے, ہم نے نالج کو کیسے کوڈ کیا اس میں. تو اوپر تو ٹائٹل آ گیا, اس کے نیچے کچھ ٹیمپلیٹس ہم نے ڈیفائن کی ہیں. ٹیمپلیٹس کیا ہیں آپ کو یاد ہوگا, آبجیکٹ, ایٹریبیوٹ, ویلیو, ٹرپلیٹس فیکٹس کے لیے. تو جس میں ہم جو ڈیفائن کر رہے ہیں وہ ایک پرسن ہے مثلا, اس کے بارے میں جو پرسن کا دو سلاٹس ہیں, نام ہے اور اس کی ایج, یہ دو پیسز آف انفارمیشن ہے جو ہم ایک بندے کے بارے میں, ایک انسان کے بارے میں لے رہے ہیں. اس کے بعد ہم نے ٹیمپلیٹ ڈیفائن کی, دین وی ڈیفائن دی کیٹیگری, دی ٹائپ آف دا کرائم. تو ہم نے مثلا مرڈر کی بات کی, مرڈر میں یہ ہے کہ نام ہے دو بندوں کا کہ جو مرڈر تھا, اور مرڈر کرنے والا اور کرنے والا مقتول, ان دونوں کا نام, اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کی انٹینشن کیا تھی. یعنی تین سلاٹس ہیں, تو ایک قتل کرنے والا, ایک جو قتل ہوا, اور تیسرا یہ کہ انٹینشن کیا تھی, جس کو ہم ایک نمبر سے ریپرزینٹ کر رہے ہیں. ظاہر نمبر سے مراد یہ ہوگی کہ نمبر اگر ایک ہے تو وہ بیسکلی انٹینشن یعنی سیویئر لیول ہوگا کہ اس نے اس انٹینشن سے کیا کہ وہ کرنا چاہتا تھا. جیسے جیسے نمبر چینج ہوگا اس کی ویلیو میں فرق آئے گا. اس کے بعد ہم نے اگلا ڈیفائن کیا جناب, ٹیررسٹ اٹیک. ٹھیک ہے, یہ ٹیمپلیٹ ہے ٹو ریکارڈ کرائم ریلیٹڈ ٹو ٹیررسٹ فیکٹس, جس میں اس کو کہہ دیا کلپریٹ ہے, اور پھر اس کے بعد ہم نے کہا کہ لاس اس نے جو فائنینشیل لاس تھا وہ کتنا ہوا, وہ نمبر آپ کے سامنے. پھر تیسرا تھا کہ کڈنیپ کے لیے کہ اس میں اس کا نام تھا کلپریٹ, اس کے بعد اس نے رینسم کتنا مانگا, اور یہ کہ اس نے کتنی دیر تک اس کو اپنے حبسے بے جا میں رکھا, کتنی دیر اس کے پاس رہا کنفائنمنٹ. پھر اگلا جو ٹیمپلیٹ ہے وہ جی برگلری کا ہے, چوری کا, جس میں ہم بتا رہے ہیں کہ جی وہی نام ہے اس کا بندے کا, انسان کا, پرسن کا, اور پھر یہ کہ جس کی ویلیو جو تھی چوری کی, جو اماؤنٹ تھا اس کا وہ ویلیو.
اس کے بعد پلیڈ گلٹی کا ایک فیکٹر ہم نے ڈیفائن کیا, یہ میں آپ سے ذکر کر رہا تھا کہ اگر وہ مان لیتا ہے تو سلاٹ ہم نے ایک ڈیفائن کی آن ہیئرنگ کے کتنی پیشیوں میں جا کے اس نے اقرار کیا کہ یہ میں نے جرم میں نے کیا تھا, اور وہ ایک نمبر ہے جو ہم ڈیفائن کر رہے ہیں. اس کے بعد ایک ٹیمپلیٹ ہم ڈیفائن کر رہے ہیں کہ وہی کہ جی وہ پبلک آفیسر ہے یا نہیں ہے, ڈیفینڈنٹ جو پبلک آفیسر ہے تو پھر اس کا گریڈ یا اس کا اسٹیٹس ویلیو ہم نے نمبر کے طور پہ لے لیا ہے. اس کے نیچے ایک اور ٹیمپلیٹ ڈیفائن کر رہے ہیں کرنٹ اسٹیٹ. یہ بیسکلی ریلیٹ کرتی ہے وہی کنٹرول جو تھا ہم بات آپ سے کر رہے تھے کہ اس وقت سسٹم جو ہے وہ کس فارم میں ہے, اس کو کیا کرنا چاہیے. اور کرنٹ اسٹیٹ میں وہی تھا کہ سب سے پہلے وہ مرڈر کے آتا ہے, اس کے بعد دوسرے کیٹیگریز میں, اور کرنے کے بعد آخر میں وہ سینٹنس بھی کیلکولیٹ کرتا ہے اور اس میں کنسیشنز. سو یہ وہ کرنٹ اسٹیٹ کو ریپرزینٹ کرے گا. پھر ایک ٹیمپلیٹ ہم ڈیفائن کر رہے ہیں سینٹنس کی. سینٹنس وہی ہے جو جج صاحب نے اس کے اوپر فیصلہ صادر کیا کہ جی اس کو پینلٹی کیا ملنی چاہیے, یعنی ڈیتھ ہو سکتی ہے, اس کے بعد پرزن ہے کہ اس کو کتنی دیر کی سزا ہے, اور تیسری بات اس کو فائن. اور اس میں آپ دیکھیں کہ ڈیتھ کے کیس میں ملٹیپل ٹائمز بھی ہم نے یہاں پہ کہا کہ جی اس کو ملٹیپل سزائے موت ہو سکتی ہے. آگے چلتے ہیں جناب. ہم نے کچھ فیکٹس ڈیفائن کیے ہیں جس میں انفارمیشن اباؤٹ پیپل انوالوڈ, یہ ہمارے فیکٹس ہوں گے. اچھا جناب, اس کے بعد ہم نے فلو کنٹرول کے لیے بتایا ہے اور اس کی کرنٹ اسٹیٹ ہے جو کہ اسٹارٹ ویلیو پہ شروع ہوتی ہے, ڈیف فیکٹس ہم یوز کر رہے ہیں. اور پھر یہ ہے کہ ڈیف فیکٹس رننگ سینٹنس, کہ سینٹنس جو ہے وہ اس وقت فی الحال کیا ہے. یہ وہ بات تھی, آپ کو یاد ہوگا میں نے ذکر کیا تھا کہ اگر ایک شخص نے ملٹیپل لیٹس سے آفینسز کمٹ کیے ہیں تو اس کا سینٹنس جو ہے وہ شروع میں ہم اسیوم کرتے ہیں کہ کچھ سینٹنس نہیں ہے, پھر جیسے جیسے اس کے کرائمز پروو ہوتے جاتے ہیں اس کا سینٹنس ایڈ ہوتا جائے گا, یعنی اپ ڈیٹ ہوگا. اس کے بعد کچھ فنکشنز ہیں جو ہم نے یوٹیلائز کیے ہیں, میں ان کے اوپر نہیں جا رہا, میں سیدھا آپ کے پاس فی الحال رولس پہ آتا ہوں. تقریباً آپ یہ دیکھیے کہ اس کے اندر ہم نے جو ٹائپ آف اوفینس کی بیسس پہ تقریباً 6 رولس ڈیفائن کیے. تو سب سے پہلا جو رول ہے اس کا ہم نے نام رکھا ہے مرڈر سینٹنس, جس میں آپ دیکھیے کہ وہ پوچھ رہا ہے کہ جی کرنٹ اسٹیٹ کیا ہے, اس نے کرائم کیا کمٹ کیا ہے, اور اس کے بعد یہ کہ جی اس کا کرنٹ سینٹنس کی ویلیو کیا ہے, یہ وہ ساری چیزیں مانگتا ہے. اور پھر آف کورس یہ ایک کچھ ان کو اسائن کر دیتا ہے فیکٹس کو ویریبلس میں, جن کو بعد میں پھر آپ اپڈیٹ ریٹریکٹ کر سکتے ہیں. اور پرسن کا نام بندے کا پوچھا جس نے یہ ایکٹ پرمٹ کیا. رائٹ ہینڈ سائڈ پہ دیکھیں تو یہ وہ کرنٹ سینٹنس جو ہے اس کو پرانے سینٹنس کو ریٹریکٹ کر کے سسٹم سے نکال دے گا, اور پھر ایک فنکشن کال کر رہا ہے کریٹ سینٹنس, وہ جو ہے جس کا کام یہ ہے کہ کیلکولیٹ سیویریٹی آف دا مرڈر یوزنگ دی انفارمیشن دیٹ وی اوبٹینڈ ان دا فرسٹ ٹو اور تھری پیٹرنز دیٹ وی ریسیوڈ. جس میں آپ یہ دیکھیے کہ کیلکولیٹ سیویریٹی مرڈر میں کہہ رہا ہے کہ وکٹم کا نام کیا تھا, انٹینٹ کیا تھا, وکٹم کی ایج کیا تھی, پھر نمبر آف ڈیتھس. اس کے بعد دیکھتے ہیں جی رول کی رائٹ ہینڈ سائڈ, پہلے تو وہ جو کرنٹ سینٹنس ہے اس کو وہ نکال رہا ہے, کیونکہ جیسے میں نے کہا تھا کہ وہ جیسے جیسے آگے بڑھیں گے وہ جو کرنٹ سینٹنس کچھ بھی نہیں تھا, 000 تھا, اس کے بعد اس میں چیزیں ایڈ کرے گا. اور سینٹنس کریٹ کرنے کا ایک فنکشن کال کرتا ہے جس کا کام یہ ہے کہ جی وہ سینٹنس اس کا کریٹ کر کے بنائے گا. اس کے ساتھ ایک سب فنکشن کی کال ہے کیلکولیٹ سیوریٹی آف دا مرڈر. تو یہ جو سینٹنس بنا رہا ہے یہ پرانے کو نکال کے نیا سینٹنس کریٹ کرے گا, اور جو کرائم کی ویلیو ہے مطلب جو کرائم فی الحال تھا اس پرسن سے ریلیٹڈ, اس کو یہ نکال دے گا کہ اس کا فیصلہ ہو چکا ہے. اس کے بعد آگے چلتے ہیں جناب. ٹیررسٹ اٹیک سینٹنس, یہ بھی وہی چیز ہے کہ پہلے وہ اسٹیٹ چیک کرتا ہے کہ مجھے کام کیا کرنا ہے, کرنٹ اسٹیٹ کی ویلیو لے کے آ رہا ہے, اور پھر اس کے بعد وہ کرائم کا بھی ایک فیکٹ ہے کہ وہ ٹیررسٹ اٹیک ہے, کلپرٹ جو انفارمیشن ہم نے اس کو فیڈ کی ہوئی ہے. یہ دونوں فیکٹس کو اس نے اسائن کر دیا ویریبلس کو. اور پھر اسی طرح کرنٹ سینٹنس, تو کرنٹ سینٹنس جو تھا ایز یو کین سی آن دا رائٹ ہینڈ سائڈ آف دس رول, اس کو پہلے تو کرنٹ سینٹنس کو وہاں سے پرانے کو نکال کے نیا سینٹنس کیلکولیٹ کرے گا, جس کے لیے کیلکولیٹ سیویریٹی کا ایک سب فنکشن بھی کال ہو رہا ہے. تو وہ دو کام کر رہا ہے, پرانے سینٹنس کو نکالا, نیا سینٹنس اس نے انسرٹ کر دیا یا اسرٹ کیا, اور پھر جو کرائم کی ویلیو تھی کہ جی اس نے ٹیررسٹ اٹیک ہے, وہ اس نے سسٹم سے ریٹریکٹ کر دیا. تو مثال کے طور پہ اگر ایک آدمی نے ٹیررسٹ اٹیک کیا تھا تو ظاہر ہے وہ فیکٹ ہوگا اس کا کرائم کی کیٹیگری کا, جس کو سسٹم سے نکالنا ضروری ہے.
اسی طرح یہ باقی رول ہیں کڈنیپ سینٹینس، بیسکلی وہ انفارمیشن لیتا ہے کہ پوچھتا ہے سب سے پہلے کہ کرنٹ اسٹیٹ کیا ہے، پھر کرائم کی ویلیو لیتا ہے اور پھر کرنٹ سینٹینس لیتا ہے، کرنٹ کو اپ ڈیٹ کرنے کے لیے وہ فنکشن کالز کر رہا ہے. تو یہ تقریباً 5 یا 6 رولز اس کو ڈسکرائب کر رہے ہیں جناب، اور میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ سب سے پہلے وہ مرڈر رولز پہ آتا ہے. اسی طرح اگر آپ نیچے دیکھیے تو یہ مختلف اور رولز ہیں. کنسیشن سینٹینس کا ہے، وہ بھی یہی کر رہا ہے کہ پہلے کرنٹ سینٹینس کو اس نے ریموو کیا، پھر کریٹ سینٹینس کی کال کی اور کنسیشن کو اس نے کال کیا اور بتایا کہ بھائی بتاؤ کہ کیا ویلیو ہے، کیلکولیٹ سیوریٹی کنسیشن، اور پھر ریٹریکٹ کر دیا کہ جناب جو ریبیٹ ہے اس کا جو بھی ویلیو ہوگی اس کو وہ پرانے ریبیٹ کو اس سے ریپلیس کر دے گا نئی ویلیو سے. اسی طرح فائنلی جو آپ رول دیکھ رہے ہیں وہ ہے پینلٹی سینٹینس، ڈیسائڈ پینلٹی ان سینٹینس. یہ ڈسکرپشن ہے، پہلے وہ پوچھتا ہے اسٹیٹ کہ ہم ہیں کھڑے کہاں پہ ہیں، اس کے بعد وہ کہہ رہا ہے کہ بھائی یہ آفیسر جو ہے اس سے پوچھ رہا ہے کہ آفیسر پبلک آفیسر ہے، اس کا گریڈ پوچھ رہا ہے، اس کا لیول پوچھ رہا ہے، اور پھر وہ تیسرا جو پیٹرن ہے. تو آپ یہ دیکھیے کہ یہ تقریباً آئیڈینٹیکل سیٹ آف رولز ہم نے بنائے ہیں جس میں کچھ اسٹینڈرڈ آئٹمس لے رہے ہیں اور کرنٹ سینٹینس وغیرہ وغیرہ، اور رائٹ ہینڈ سائڈ پہ کرنٹ سینٹینس کو ہم ریٹریکٹ کرتے ہیں، اس کے بعد ایک فنکشن کال ہے کریٹ سینٹینس، اور اس کے بعد پینلٹی وہ کیلکولیٹ کرتا ہے، اور فائنلی وہ ریٹریکٹ کر دیا کہ جی اب اس آفیسر کے لیے آپ نے یہ پینلٹی آپ نے ڈیفائن کر دی جو بھی آپ نے کرنی تھی. یہ تو ہوگا جی میجر رولز. اب اس کے نیچے میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں، ایک تو فنکشن نیم آف فنکشنز ہے، میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جاتا، صرف فنکشن کال بتا رہا ہوں. تقریباً اس میں 8 فنکشنز ہم نے بنائے ہیں. ایک فنکشن ہے کیلکولیٹ سیوریٹی آف دا پینلٹی، ایک ہے کنسیشن کے لیے، ایک کیلکولیٹ سیوریٹی آف برگلری، ایک کڈنیپ، پھر کیلکولیٹ سیوریٹی ٹیررسٹ اٹیک. یہ بیسکلی ان کا کام یہ ہے کہ یہ سیوریٹی کیلکولیٹ کر رہے ہیں، اور وہی جو میں نے اس سے پہلے آپ کو سلائیڈ دکھائی تھی اس کی بیسس پہ یہ کچھ فارمولاز ہیں. اسی طرح مرڈر کی سیوریٹی کیلکولیٹ کرنے کے لیے آپ دیکھ لیں، اس کو وکٹم چاہیے، اس کو انٹینشن چاہیے، اور وکٹم کی ایج چاہیے. یہ تین فنکشنز کو، تین پیرامیٹرز اس کو جا رہے ہیں، جس کی بیسس پہ وہ منیمم ویلیو پلس اس کے ساتھ وہ جو ملٹی پلائنگ فیکٹر تھا وہ لگا کے اور اس طریقے سے یہ ویلیوز کیلکولیٹ کر رہا ہے. اور فائنلی یہ جو فنکشن ایک نیچے آپ کو نظر آ رہا ہے اپ ڈیٹ سینٹینس، اس کا کام وہی ہے کہ ملٹیپل کیسز میں سینٹینس کو اپ ڈیٹ کرتا رہے گا. آگے چلتے ہیں جناب، آپ کو میں دکھاتا ہوں فلو کنٹرول رولز کیا ہیں. یہ بیسکلی ان رولز کا کام یہ ہے، یہ تقریباً 6 رولز ہیں، ان کا کام یہ ہے، آپ دیکھ رہے ہوں گے ان کے نام آپ کے سامنے ہیں، کہ ہینڈل مرڈر کیسز، ہینڈل ٹیررسٹ اٹیک کیسز، ہینڈل کڈنیپ کیسز. یہ بیسکلی صرف ان کا کام یہ ہے کہ سب سے پہلے جب شروع ہوگا تو یہ ہینڈل مرڈر کیسز کا رول ایکسیکیوٹ ہوگا، جب سارے کے سارے مرڈر کیسز ڈیل ہو جائیں گے تو پھر یہ کنٹرول آپ ایک لحاظ سے سمجھیے کہ ٹیررسٹ کیسز کو پاس کر دے گا. ٹیررسٹ کیس جو ہے وہ ڈھونڈ رہا ہے کہ اسٹیٹ مجھے بتاؤ، اسٹیٹ جو ویلیو جو ہے، اگر وہ اسٹیٹ مرڈر ویلیو اسٹیٹ کی جو ہے وہ مرڈر ہے، اس کا مطلب ہے مرڈر کیسز ڈیل ہو چکے ہیں اور مزید کوئی مرڈر کیسز ڈیل کرنے کو نہیں ہیں، تو اسٹیٹ کو ریٹریکٹ کر کے نئی اسٹیٹ سیٹ کر دو، اب ہم رولز کو دیکھیں گے. تو بیسکلی یہ صرف اور صرف فلو کنٹرول کو ہینڈل کرنے کے لیے. تو سب سے پہلے مرڈر کیسز، پھر ٹیررسٹ کے، پھر کڈنیپ کے، برگلری، پھر کنسیشنز کے اور پینلٹی کے. اس میں میں جو بات ہائی لائٹ کرنا چاہ رہا ہوں وہ صرف یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیے کہ ہم نے فلو اور کنٹرول جو ہے رولز کے اندر خود ہم نے انکارپوریٹ کیا ہے. ہم نے یہاں پہ انفرنس انجن کی مدد حاصل نہیں کی. یہاں پہ کچھ لوگوں کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ رولز میں پرائیورٹی اسائن کر کے رولز کو کا کنٹرول خود دیکھتے ہیں. یہ وہی بات ہے جو کنٹرول سے میں بار بار آپ کے سامنے کرتا آیا ہوں. ہم نے یہاں پہ رولز میں پرائیورٹی کے بیسس پہ کنٹرول نہیں کیا، بلکہ کنڈیشنز اور کچھ فیکٹس ایسے رکھے ہیں جو ایک سے دوسرے رول کو ایکٹیویٹ یا ڈی ایکٹیویٹ کریں گے. تو جناب یہ تو ہو گئی ڈسکشن اس کے کوڈ کی. اب ہم اس پوزیشن میں ہیں کہ اس کا ایک ٹیسٹ رن کر کے آپ کو دکھائیں. تو ہم مختلف کیسز لوڈ کریں گے، مثلا کیس 1 ہے وہ لوڈ کرتے ہیں. پہلے میں نے جو لوڈ کیا وہ بیسکلی یہی رولز اور جو فنکشنز اور جو ڈیف فیکٹس تھے، یہ ہم نے یعنی نالج بیس کو ایکچولی ہم نے ایڈ کیا ہے. اس کے بعد اب ہم نے ہر کیس کے لیے کیس فیکٹس جو ہیں وہ علیحدہ فائل میں ہیں، ان کو ہم ایک کے بعد ایک لوڈ کریں گے. یہ دیکھیے یہ کیس 1 کی فائل ہے آپ کے سامنے.
اس کیس میں ہم نے سمپل مرڈر کیس ود فل انٹینشن, یعنی وہ کیس ہے کہ صرف مرڈر کیس ہے اور اس نیت سے کیا گیا ہے, تو اس کو فل انٹینشن تھی, اس کی ویلیو اس کو میکسیمم سمجھیے کہ پینلٹی ملنی چاہیے. جس کیس میں اور مرڈر اور اس کا نام دیا گیا ہے, ہم نے کہا کہ جی جو کلر ہے, جو مرڈرر ہے وہ احمد ہے اور جو مقتول ہے اس کا نام اظہر ہے, اور انٹینشن کی ویلیو ہم نے 1 سیٹ کی ہے, اور اس کے اوپر ہم نے ان کو ڈیفائن کیا کہ جی اظہر کی جو ایج ہے, جو مقتول ہے اس کی ایج 64 تھی, اور اس کی بیسس پہ آبویسلی ڈیسائیڈ ہوگی کہ وہ جو سیویریٹی لیول ہے اس کی بیسس پہ. یہ ہم نے کیس فیکٹس کیس 1 کے لوڈ کیے, سسٹم کو ریسیٹ کیا, آپ کے سامنے رائٹ سائڈ پہ فیکٹس ونڈو لی ہے اور اس کے ساتھ ایجڈنا ونڈو بھی ہے, اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہینڈل مرڈر کیسز, سب سے پہلے اس کا کام یہ ہے کہ مرڈر کیسز کو ہینڈل کرے گا, اور یہ فیکٹ 1 کی بیسس پہ ہے. فیکٹ 1 کہہ رہا ہے کہ کرنٹ اسٹیٹ کی ویلیو جو ہے وہ اسٹارٹ ہے, تو ہر مرتبہ یہ دیکھیے F1 جو ہے تمام کیسز میں F1 جو ہے وہ مرڈر کیسز کو سب سے پہلے ڈیل کرے گا, پھر مرڈر کیسز کے بعد سبسیکوئنٹلی دوسرے آئیں. ہم ایسا کرتے ہیں جسٹ ٹو ڈیمونسٹریٹ, ہم آپ کو ایک ایک رول کو ٹیسٹ رن کر کے دکھاتے ہیں. ہم نے ایک رول کو فائر کیا مرڈر سینٹنس, تو یہ مرڈر والا جو تھا, اب آپ یہ دیکھیے کہ اس نے آپ کو دکھایا کہ کرنٹ اسٹیٹ کی ویلیو اسٹارٹ سے اس نے اب چینج کر کے اب ویلیو اس نے رکھ دی ہے اسٹیٹ مرڈر. یہ وہ کنٹرولنگ رول تھا جس کا میں نے آپ سے ذکر. اب آپ کے سامنے مرڈر سینٹنس کا رول ایکٹیویٹڈ ہے, جس کے لیے یہ 3 یا 4 فیکٹس ہیں جو اس کو فیڈ کر رہے ہیں. تو لیٹس ایکسیکیوٹ دس رول. تو اس نے ایک تو یہ بتایا کہ فائر 1 مرڈر سینٹنس, فیکٹ اس نے F2 نکال دیا. وہ پہلے کیا تھا کہ سینٹنس کی ڈیفالٹ ویلیو جو تھی وہ 0 ڈیتھ پریزنٹ وغیرہ یہ وہ کوئی چیز نہیں تھی. اب اس نے اس کی بیسس پہ کیلکولیٹ کرنے کے بعد ایک فیکٹ نمبر 12 اسرٹ کیا, اس کا سینٹنس اس نے ڈیفائن کیا اور ساتھ میں میسج بھی دیا. تو سینٹنس میں آپ نے کہا دیکھ لیا کہ ابھی ڈیتھ 0 ہے, پریزنٹ جو ہے وہ 13.8 ایئرز ہے, اور فائن جو ہے 36.64 ہے, اور نیچے وہ میسج دے رہا ہے کہ سینٹنس اپ ڈیٹڈ, دیٹ سینٹنس ریمین 0, پریزنٹ ایئر جو ہے وہ 0 سے 13.8 ایئرز ہو گئے ہیں, اور فائن اس نے دیا جو پہلے 0 تھا ڈیفالٹ, وہ اس نے تقریباً 36 لاکھ کا فائن کیا. تو اور اس کے بعد وہ ریٹریکٹ کر دیا کہ وہ جو مرڈرر تھا احمد, جس نے اظہر کو قتل کیا تھا, اس کے اوپر ہم نے ایک فیصلہ صادر کر دیا کہ اس نے یہ کام ایک مرڈر کیا تھا. یہاں پہ اگر کوئی ہائی لائٹ کرنے والی بات ہے, ایک تو یہ کہ اس نے جو رولز, جو مرڈر کے رولز کے بعد ایجنڈا پہ دیکھیں تو اب وہ ٹیررسٹ کے جو رول ہے وہ ایکٹیویٹڈ ہے, اور جس کو ایکٹیویٹ کرنے والا فیکٹ نمبر 11 ہے, کرنٹ اسٹیٹ بتا رہا ہے. تو لیٹس ایکسیکیوٹ دس رول. یہ دیکھیے اس نے کرنٹ اسٹیٹ کو چینج کر کے نئی اسٹیٹ اب ٹیررسٹ, تو یہ وہ کنٹرول رول تھا. تو پہلے کنٹرول رول نے ایکٹیویٹ کیا تھا مرڈر رولز کو, اب کنٹرول رول نے کڈنیپ کیسز کو ڈیل کرنے کے لیے اس رول کو ایکٹیویٹ کیا. اس میں بس ایک بات اور میں ہائی لائٹ کرتا چلوں کہ مرڈر کیسز کے بعد اس نے ٹیررسٹ کیسز کی طرف جانا تھا, لیکن اگر آپ فیکٹ لسٹ میں دیکھیں تو کوئی ٹیررسٹ کیس ریلیٹڈ یہاں پہ فیکٹ ہمارے پاس نہیں ہے. تو کنٹرول جو رولز تھے کنٹرول فلو کے, اس نے سیدھا سیدھا کنٹرول فلو جو ہے وہ کڈنیپ کیسز پہ آ گیا, تو ایک اس نے اسکپ کر دی, ہمارے کنٹرول کا حصہ تھا. تو ہم اس کو اب ایک سٹیپ اور رن کرتے ہیں. اب یہ دیکھیے کہ یہ بھی کوئی اس کو کیس نہیں ملا کڈنیپ کا, اب وہ برگلری کیسز دیکھ رہا ہے, کوئی چوری کا کیس تو نہیں ہے. ونس اگین دیکھیے چوری کا کیس بھی نہیں ہے, تو اب وہ کنسیشن, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو افینسز کی لسٹ ختم ہو گئی, جتنے اس نے جو کیسز تھے ان کے افینسز نہیں, اب وہ کنسیشن اور دوسری چیزیں دیکھے گا آپ کے سامنے ایجنڈا پہ. تو اب اس نے کنسیشن کیلکولیٹ کیا, اپیرنٹلی نہیں ہے, صرف اس نے کرنٹ, اس کو کوئی کنسیشن یہاں پہ اویلیبل نہیں ہے, اور کرنٹ اسٹیٹ کی ویلیو تھی وہ برگلری سے نکل کے. اب اس وقت آپ دیکھیں کہ وہ کہہ رہا ہے کہ اب ہینڈل پینلٹی پہ اب اس کو کیلکولیٹ کرو. تو یہ دیکھیے جناب, اس نے اس رول کو فائر کیا ہینڈل پینلٹی, فیکٹ نمبر 16 کو نکال دیا کرنٹ اسٹیٹ, جو کہ اس وقت تھی کنسیشن کیلکولیٹ کرنے کی, ایک نیا فیکٹ F17 انسرٹ کیا, کرنٹ اسٹیٹ ویلیو اسٹیٹ پینلٹی, یعنی تمام اب جو سینٹنسز ہیں ان کی ویلیو کریٹ ہو چکی ہے, اور جو رول ایکچولی فائر ہونے والا تھا اس نے صرف مرڈر ہی کیا تھا, جس کی کہ ہمارے سامنے اس نے
کیلکولیشن کر دی. اب ایسا کرتے ہیں جناب, ہم نے دو چار اور کیسز ہیں, کیس ٹو ہے, اس کو آپ ذرا کوئک رن کرتے ہیں. یہ سمپل مرڈر آف اے نیو بورن وتھ فل انٹینشن, تو بالکل نوزائیدہ بچہ ہے, اس کو وتھ فل انٹینشن کیا, دیٹس آر کیس ٹو. یہ کیس ٹو ہم نے لوڈ کیا, ریسیٹ. یہ دیکھیے ہم نے اب اس کو کوئک رن کر کے آپ کو دکھایا. ایک تو اس نے سینٹینس اپ ڈیٹ کیا, ڈیتھ سینٹینس 0 ٹو 1, پریزنٹ ان ایئر 0 ٹو 0, فائنل ایکس 0 ٹو 0. یہ بیسکلی آپ دیکھیے کہ ایک بچے کا مرڈر تھا, اس میں کوئی اس کو کنسیشن نہیں ملی اور میکسیمم جو ہے ڈیتھ پینلٹی اس کو دے دی گئی ہے. تیسرا کیس سمپل ٹیررزم ہے ود ہائی لاس آف فائنینشیل لاس. کیس 3 لوڈ ہوا, ہائی فائنینشیل لاس. فیکٹس آپ کے سامنے, رولز ایکسیکیوٹ ہوئے اور اس نے سینٹینس اپ ڈیٹ کر کے ڈیتھ سینٹینس کو کچھ نہیں کیا. اس نے اس کو تقریباً 35 ایئرس کی قید اور 98 لاکھ روپیز کا جرمانہ کیا اس نے. یہ چوتھا کیس ہے جی, کڈنیپ کیس ود ہائیسٹ کنسیشنز. کنسیشن جو ہیں وہ زیادہ, لیٹس سی واٹ ہیپنز. کیونکہ اس نے, یہ دیکھیے, پلیڈ گلٹی آن فرسٹ ہیئرنگ, تو پہلی ہیئرنگ میں ہی اس نے مان لیا, اس نے ایکسیپٹ کر لیا, تو اس کو میکسیمم کنسیشن ہے. ریسیٹ کیا گیا, رن. یہ دیکھیے, کیونکہ اس نے پہلی پیشی میں ہی مان لیا, تو اب یہ دیکھیے کہ ڈیتھ سینٹنس تو خیر ہے ہی نہیں. پریزن ان ایئرز تقریباً 4 سال, 4.33 سوا 4 سال, فائن جو ہے وہ تقریباً 6 لاکھ روپے. اور پھر اپڈیٹڈ سینٹنس آپ دیکھیے کہ وہ 4 سال سے اس نے اس کو ماڈیفائی کر کے کم کر کے تقریباً 1.5 سال, 1.72. یہ سمپل, ہم نے اس کو ابھی راؤنڈ آف نہیں کیا. اور فائنل لاکھ جو روپیز جو فائن تھا وہ بھی 6 لاکھ سے کم کر کے تقریباً 2.25 لاکھ. تو وہ انیشل سینٹنس تھا, یہ اس کا اپ ڈیٹڈ فائنل سینٹنس. یہ کیس 5 ہے جی, یہ چوری کا کیس ہے ود ہیوی پبلک آفیسر پینلٹی. تو مطلب ہے کوئی ایک سرکاری ملازم ہے بہت سینئر پوزیشن میں, انہوں نے چوری کی ہے, تو اس کیس میں ذرا ان کو قانون میں تھوڑی سزا زیادہ ہے. کیس 5 لوڈ ہوا, ریسیٹ ہوا, فیکٹس اوریجنل آپ کے سامنے رن کیا گیا. پہلے دیکھیے کہ ڈیتھ سینٹنس جو تھا, یہ فائن تو تقریباً کچھ بھی نہیں تھا, 0 تھا. برگلری کی ویلیو تھی جس میں تقریباً فائن ان 0 سے لے کے, چونکہ انہوں نے کیا تھا تو ان کو میکسیمم پینلٹی دی گئی ہے 200 ملین, 200 لاکھ کی, یعنی 20 ملین کی. اور اپ ڈیٹڈ سینٹنس میں دیکھیے, پریزنٹ ایئرز کوئی نہیں ہے, فائن ان لاکھ روپیز جو تھا وہ انفیکٹ بڑھا کے 200 سے بڑھا کے 297 کر دیا گیا ہے, اس لیے کہ وہ سینئر پبلک آفیسر اور انہوں نے یہ برگلری چوری کا کیس ہے. تو جہاں بھی کیس 6 ہے, کمپلیکس کیس وتھ ملٹیپل سملر افینسز, یعنی اس نے 2 مرڈرز کیے. تو دیکھیے کیا ہوتا ہے, فائل لوڈ ہوئی, 2 مرڈر کیسز ہیں. یہ دیکھیے پہلے کیس میں سینٹنس اپ ڈیٹڈ, وہ دیکھیے وہ کہہ رہا ہے کہ ڈیتھ سینٹنس 0 ٹو 1, اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو سزائے موت یہاں پہ دے دی گئی ہے. تو پہلے کیس میں صرف اس کو ڈیتھ سینٹنس ہے, آپ دیکھ رہے ہیں 0 ٹو 1 ہو گیا, اور امپریزنمنٹ یا وہ چیز نہیں ہے. سیکنڈ کیس میں, سیکنڈ مرڈر میں اس کو دوسری مرتبہ سزائے موت دی گئی ہے, اور یہاں پہ بھی اس کو کوئی فائن یا اس طرح سے نہیں ہے. نیکسٹ کیس ہے جی ود ملٹیپل افینسز, مرڈر
ٹو مرڈرز ہیں, ایک ٹیررسٹ اٹیک ہے اور پھر کڈنیپ ہے. یہ ایک بندے نے یہ تین اوفینسز کمٹ کیے. کیس فیکٹس لوڈ ہوئے, ریسیٹ اور رن, ملٹیپل اوفینسز ہیں. یہ ذرا ملٹیپل کیسز ہیں, ذرا لمبا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سینٹنسز کے جو کیسز ہیں اس کا پہلا سینٹنس دیکھیے, اس میں اس کو سزا ملی 7.5 سال کی اور جرمانہ. اس کے بعد ڈیتھ سینٹنس ہے, یہ آپ کے سامنے 0-1 ہو گیا. اس کے بعد یہ جو سزا ہے 7.5 سے بڑھ کے 25 سال سزا ہے, اور فائن ہے 15 سے بڑھ کے 55 لاکھ کا فائن. ملٹیپل کیس ہے. اس کے بعد ایک ہی ڈیتھ سینٹنس ہے, لیکن اس کی سزا جو ہے وہ 25 سال سے بڑھا کے تقریباً 31 سال, اور فائن جو ہے وہ تقریباً آپ دیکھیے کہ 55 لاکھ سے بڑھا کے 62 لاکھ کر دیا گیا. تو یہ ہے ملٹیپل اوفینسز. یہ ایک اور کمپلیکس کیس ہے جس میں مرڈر بھی ہے, ٹیررسٹ اٹیک ہے, پھر کڈنیپ ہے, اور پھر یہ ہے کہ اس نے گلٹی بھی پلیڈ کر لیا ہے 7th ہیئرنگ پہ, اور جو اوفینس کرنے والا ہے وہ پبلک آفیسر ہے اور ساتھ اس کا گریڈ ہے. جی تو یہ ایک اور کیس ہے. ہم نے فائل کو لوڈ کیا, ریسیٹ کر کے رن کیا ملٹیپل کیسز سے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مختلف اوفینسز ہیں. پہلے کیس میں اس کو 6 سال قید ہے اور تقریباً 10 لاکھ جرمانہ. اس کے بعد 28 سال اور 10 لاکھ سے بڑھا کے 65 لاکھ ہو گیا. تو اس کے بعد نیکسٹ کیس میں 28 سال سے بڑھا کے 70 سال اس کو سزا اور فائن ہے. پھر فائنلی اس کو کنسیشن بھی دی گئی ہے, تو یہ 62 سال کی سزا اور فائن جو ہے وہ 442 لاکھ سے کم کر کے 354 لاکھ اس کو کر دیا گیا. تو یہ ہے مختلف کیسز. تو جناب یہ تھی کیس اسٹڈی اس سسٹم کی جو میں آپ سے ڈسکس کر رہا تھا. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم اس ایکسپرٹ سسٹم کے ٹاپک کو کلوز کریں گے اور اس کے بعد جو سب سے کون ٹاپک ہیں اس کی طرف آئیں گے. آئی ہوپ یو لرنڈ اینڈ انجوائڈ. انشاءاللہ دوبارہ آپ سے بات ہوگی. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.